इंसानों के पैदाइश से हज़ारों साल कबल का ज़माना, जब आसमानों में खुदा के एक मुकर्रब और चहीते बंदे के शोहरत आम थी। फरिश्तों को दर्स देने वाला उस्ताद जैसे अल्लाह ने बुलंद मुकाम बख्शा था, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उसने खुदा से बगावत कर दी और दरबारुल इलाही से दत्कार दिया गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पैदाइश से कबल आसमानों पर दो किस्म के महलूक रहती थी, एक नूरी और दूसरे नारी। नूरी महलूक नूर से पैदा की गई थे, जैसे मलाइका या फरिश्ता कहा जाता है। ये दिन रात इबादतुल इलाही में मसरूफ़ रहा करते थे और उनके यहाँ न औरतें होते थे और न ही उनके नस्ल चलती थी। दूसरे महलूक नारी यानी जिन्नात थे, जो आज से पैदा किए गए हैं। उनके औरतें भी होती थी और उनके नस्ल भी हो पलती थी। खुदा ने उन्हें अपने हमद व सताइश करने के लिए बनाया था। ये सब अल्लाह के आसमानी लश्कर थे। वह उस मकसद के लिए बनाए गए ताकि अपने खालिक व मालिक को जाने, उससे शादमान हो, हमेशा तक उसकी खिदमत और इबादत करे। एक मुसलमान के ईमान बिलआइब का तकाजा है कि वह उन तमाम मखलूक़ात के बारे में जो कुछ कुरान व हदीस से साबित है उस पर भला कैसी कमी व बेशी और शक के ईमान लाए। उन्हें मखलूक में एक मुअज़्ज़िज़ हस्ती अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील का मतलब है खुदा का अजीज़। उसे अल्लाह ने देखते हुए आपके शोलों से पैदा किया था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पैदाइश से 144,000 साल पहले समूम जिन्नात की पैदाइश हुई है। जिन्नात का बाबा आदम था। समूम जिन को ज़मीन पर भेज दिया गया, जहाँ 300 साल गुजरने के बाद ज़मीन पर उसे अपने नस्ल के जिन मुहालिफ मिली, जिससे उसने शादी कर ली और वक्त गुजरने के साथ कसीर तादाद में उसकी औलादें हुई। इब्तिदा में तो ये कौम जिन्नात अल्लाह के फरमानबरदार और इताअत गुजार थे, लेकिन बहुत जल्द ये सरकश और नाफरमान हो गए। जब उनके बदअमालियों के हद पार हो गई तो कसीर तादाद में जिन्नात ने मौत का जायका चुका और वो मर गई। उस दौरान जो नेक जिन्नात थे वो बाकी बच गई और उनके नस्ल आगे बढ़े। उन्हें जिन्नातों में एक मशहूर जिन्नात जिन चलीफा था। चलीफा का चेहरा बबरशेर जैसा था। चलीफा निहायत ही कदर और बहादुर जिन था। उसके बीवी का नाम तबलीग था, जिसका चेहरा बेड़ी के मादे के तरह था। वह अपने शौहर के तरह दलीर और ताकतवर जिन थी। उसके तमाम कौम पर उसने अपने दाग बैठा रखी थी और कौम का बच्चा बच्चा चलीफा का एहतराम किया करता था। उनके यहाँ एक बच्चे की पैदाइश हुई जिसका नाम अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील में अपने माँ और बाप दोनों के हुसूसियात शामिल थे, यानी वह निहायत ही सरकश, मकार, बहादुर और ताकतवर था। रिवायतों के मुताबिक कौमी जिन्नात को दुनिया में बसाया गया और यह हज़रत आदम के पैदाइश से 50,000 साल कबल का ज़माना था। बहुत जल्द ये जिन्नात सरगश हो गई और खुदा के नाफरमान बन गई। जब झगड़े और फसाद से ज़मीन लर्जा उठे तो आसमान से फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि जाओ और उन सरकश जिन्नात को मार फेंको। लिहाजा उस कायनात में पहले हुनरेज़ जंग हुई, जिसमें अज़ाज़ील के माँ बाप यानी चलीफा और तबलीग ने बड़े बहादुरी से जंग की, लेकिन फरिश्ते उन पर गालिब आ गए। फरिश्तों का वार उन जिन्नातों पर उस तरह फलता कि वह आश खाकर गिर पड़े। उसी जंग के दौरान अज़ाज़ील के माँ बाप मारे गए और कौमी जिन्नात के सरकश जिनों को कैदी बना लिया गया। उन कैदियों में शहज़ादा अज़ाज़ील भी था। फरिश्ते जब उसे बरगाउल इलाही में लाए तो उनको हुक्म हुआ कि अज़ाज़ील के बेहतरीन तरबियत करो। चुनांचे फरिश्तों ने अज़ाज़ील की तरबियत बेहतरीन अंदाज से की। इबादत, रियाजत के तरीक़े और आदाब सिखाई गई। उस तरह वो बहुत जल्द अल्लाह का मुक़र्रब तरीन बंदा बन गया। एक वक्त ऐसा आया कि अज़ाज़ील अल्लाह का सबसे चहीदा, इबादत गुजार, रियाजत करने वाला और साहिब बंदा था, जिसमें उसका कोई सानी न था। हिकमत व दानश्वरी में भी उसे कमाल हासिल था। अज़ाज़ील अपनी इबादत और रियाजत के वजह से उस दर्जे तक पहुँच चुका था कि उसे फरिश्तों का मुअल्लिम मुकर्रर कर दिया गया और आसमान वाले उसे आबिद कहकर पुकारने लगे। हज़रत का इब्न अहबार का बयान है कि अज़ाज़ील 40,000 बरस तक जन्नत का खजांची था। 80,000 बरस तक फरिश्तों का साथी रहा। 20,000 साल तक फरिश्तों को वह सुना रहा। जिस मेंबर पर बैठकर अज़ाज़ील फरिश्तों को दर्स दिया करता था, उसी मेंबर के नीचे हज़रत जिब्राइल, मीकाईल, इसराफिल और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम बैठकर उसके दर्स व तदरीस सुना करते थे। लेकिन अल्लाह को बखूबी आगाही थी कि असल में लगीन है और एक मुअय्यन मुद्दत के बाद ज़लील होगा और अपने अंजाम से गाफिल उस अज़ाज़ील का खातिमा कुफ्र के हालात में होगा।
لہٰذا ایک روز عزازیل نے لوح محفوظ کو دیکھا کہ اس میں ایک عبارت تحریر کی گئی ہے جس کے الفاظ تھے کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے۔ اس عبارت کو پڑھتے ہی عزازیل غالباً 2000 سال تک روتا رہا اور برگاہ الہی میں حاضر ہو کر دریافت کرنے لگا کہ رب العالمین، اے شیطان رجیم کون ہوگا جس سے پناہ مانگی جائے گی؟ اللہ نے عرض کیا، ہمارا ایک ایسا بندہ جسے ہر نعمت سے سرفراز کیا جائے گا، مگر ایک حکم نہ ماننے کی وجہ سے وہ مردود ہو جائے گا۔ عزازیل نے خواہش کی کہ میں اس ملعون کو دیکھنا چاہتا ہوں، جس پر اللہ کی جانب سے عرض کیا گیا کہ تو جلد اسے دیکھے گا۔ عزازیل ہر لمحے اس سوچ میں غمگین رہتا کہ آخر وہ ملعون کون ہوگا جو خدا کا حکم ماننے سے انکار کرنے کی جرأت کرے گا۔ اس خوف سے وہ مزید عبادت اور توبے میں مصروف رہنے لگا، یہاں تک کہ ہزاروں سال بیت گئے جب ایک روز عزازیل کو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ ایک نئی مخلوق پیدا فرما رہے ہیں جس کے لیے دنیا کے ہر کونے سے مٹی لائی گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اپنے دست قدرت سے پیدا فرمایا اور یہ بغیر روح کے 40 سال تک اسے حالات میں پڑا رہا۔ فرشتے جب اس کے پاس سے گزرتے تو گھبرا جاتے، ان میں سب سے زیادہ گھبرانے والا ابلیس تھا۔ یہ اس کے پاس گزرتا تو اسے مارتا، جس کی وجہ سے اس جسم سے ایسی آواز نکلتی جیسے کنکاتی مٹی کے ڈھیر سے نکلتی ہے۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب رب العالمین نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین پر اپنا ایک نائب بنا لگا ہو، وہ زمین پر میرے احکام کو نافذ کروائے گا۔ فرشتوں نے عرض کیا، اے پاک پروردگار، یہ زمین پر فساد برپا کرے گے اور یہ وہ آپس میں خون ریزی کرے گے، جبکہ ہم تو دن رات آپ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں اور آپ کے پاکی بیان کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام سکھا دے اور انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کرتے ہوئی فرمایا، اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ۔ انہوں نے کہا، تو پاک ہے، ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا تو نے ہمیں بتایا ہے، بے شک تو بڑے علم و حکمت والا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے آدم ان چیزوں کے نام بتا دو۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں نام بتا دے۔ کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میں آسمان اور زمین کے چھپی ہوئی چیزیں جانتا ہوں، اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو؟ پھر فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ آدم کو سجدہ کرو، لہٰذا انہوں نے سجدہ کیا، مگر عزازیل نے سجدہ سے انکار کیا۔ اللہ نے فرمایا، تجھے سجدہ کرنے سے کیسے چیز نے منع کیا جبکہ میں نے تجھے حکم دیا؟ وہ کہنے لگا، میں اس سے بہتر ہوں کہ تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا۔ میں ایسا نہیں کہ اس انسان کو سجدہ کرو جسے تو نے سڑی ہوئی کنکاتے گاری سے پیدا کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آپ تو یہاں سے نکل جا، کیونکہ تو مردود ہو چکا ہے اور قیامت تک تجھ پر میرے بٹکا رہے۔ عزازیل نے کہا، یہ میرے رب مجھے روز محشر تک کی مہلت دے دے۔ فرمایا، جا، میں نے تجھے متعین وقت کی دن تک مہلت دے دی۔ اس نے کہا، مجھے تیرے عزت کی قسم، میں ان سب کو یقین بہکاؤں گا، ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی اور پیچھے سے بھی اور ان کے دائیں جانب سے بھی اور بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثر شکر گزار نہیں پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، میں نے ان میں جو شخص تیرا کہنا مانے گا میں ان سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور یہ برگاہ خداوندی سے دھتکارے جانے کے بعد عزازیل ابلیس بن گیا۔ اپنے غرور و تکبر اور رونت کے بنا پر اس کے ہزاروں سال کی عبادت و ریاضت ضائع ہوگی اور اسے عرش سے فرش پر پٹک دیا گیا۔ اسلام کے علاوہ دوسرے مذہبی کتابوں اور عقیدوں میں بھی ابلیس یا عزازیل کا ذکر ملتا ہے۔ یونانی کتابوں میں اسے افولین اور کتاب مقدس میں لوسفیر یا سیٹین کہا گیا ہے۔ زمانہ قدیم سے ہی ایک منفرد مذہب اور گروہ وہ شیطان یا لوسفیر کے پوجا کرتے آ رہے ہیں، جن کا ماننا یہ ہے کہ خدا سے لوسفر کا بغاوت کرنا بالکل درست تھا۔ وہ عزازیل کو ایک عظیم قوت قرار دے کر خدا کے مخالف میں کھڑا کرتے ہیں اور شیطان کی عبادت کرتے ہیں۔ اس مذہب کے ماننے والوں کو سٹنسٹ کہا جاتا ہے۔ روایتوں کے مطابق ابلیس کے موت کا وقت اسرافیل کے پہلے اور دوسرے سور پونگنے کے درمیان کا وقت ہے، جب اسے دی گئی محنت پوری ہو چکی ہوگی اور وہ ذلیل و خوار ہو جائے گا۔
قرآن مجید کے مطابق روز حشر خدا کے فیصلے کے بعد ابلیس اپنے پیروکاروں سے اعلان برات کرتے ہوئی کہے گا کہ تم اپنے گناہوں کے خود ذمہ دار ہو۔ نیز وہ کہے گا کہ خدا نے تمہیں سچا وعدہ دیا تھا اور میں نے جو وعدہ تمہیں دیا تھا میں اس کے محنت کرتا ہوں۔ مجھے تم پر کسی قسم کا کوئی تسلط حاصل نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں بلایا اور تم نے میرے پکار پر لبیک کہا۔ بس مجھے ملامت نہ کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو۔ اب میں تمہارا فریاد رس نہیں ہو اور نہ تم میرے فریاد رس ہو سکتے ہو۔ عزازیل کا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدے سے انکار کا جذبہ حسد تھا۔ اس نے اسے مجبور کیا کہ میرے جگہ آدم کو کیوں مل گئی۔ یہ اس کا جذبہ و تکبر اور غرور تھا کہ میں سب سے اعلیٰ ہوں۔ یہ صرف اس ایک سجدے کے انکار کے بات نہیں تھی، بات اطاعت سے سرکشی کی تھی۔ ابلیس نے دل میں خود کو رب مان لیا تھا۔ اس سر کے عظیم کے نتیجے میں ابلیس تا قیامت رسوا اور لعنتی ٹھہرا اور اولاد آدم کو بھٹکانے کے لیے آزاد قرار دیا پایا۔